माजी में देखा जाता था कि मगरिब हमें डिक्टेशन देता, लेकिन अब तो कुछ अरब ममालिक और अब भारत तक जो है वो डिक्टेशन देने लगा। तो हुकूमत वक्त जो है सबसे पहले ये महंगाई के जो अफरियत है इसको काबू करे, क्योंकि इस महंगाई ने पाकिस्तानियों का जीना हराम करके रख दिया है। आपकी दिफा को किसी सूरत जो है वो आँच नहीं आनी चाहिए। पाकिस्तान को इस निज़ाम की बलि का बकरा नहीं बनाया जा सकता। कश्मीर मायूसियों का शिकार है। ये कहना बड़ा ही गलत है कि कश्मीरी अपनी जंग खुद लड़ें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इस्याम राठौर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अवामी दहलीज़। साबिक़ DG ISI पाकिस्तान हमीद गुल साहब की रिहाइशगाह में मौजूद हूँ मैं, और उनके फर्जंद हमारे साथ मौजूद हैं। हम इनसे आज गुफ्तगू करेंगे और जानेंगे इनके ज़िंदगी के बारे में और हमीद गुल रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी के बारे में। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। आप ये बताएं कि पाकिस्तानी कौम जो अभी इस तरफ जा रही है, जो हालात पाकिस्तान में चल रहे हैं, आप हुकूमत को क्या तरजीहात करनी चाहिए जो आप बेहतर समझते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आप लोगों का आने का। और मैं समझता हूँ कि जो आपका सवाल है ये सवाल हर शख्स के दिल के अंदर एक ख़दशा पैदा किए हुए है। देखें, आवाम दोस्त जो भी काम करेंगे लोगों में मकबूलियत पाएंगे, और इसी तरीके से पाकिस्तान से मोहब्बत की आपको कुछ अमली जो है वो सबूत देने पड़ते हैं। तो हुकूमत वक्त जो है सबसे पहले ये महंगाई के जो अफरियत है इसको काबू करे, क्योंकि इस महंगाई ने पाकिस्तानियों का जीना हराम करके रख दिया है। पहले तो एक वक्त था जब गरीब की बात करते थे, लेकिन अब सोशल मीडिया के ऊपर मुझे लोग मैसेज करते हैं कि आप गरीब की बात करना छोड़ दें, गरीब का तो बेड़ा ही गर्क हो गया। अब मिडिल क्लास तबका जो है वो भी जो है इसमें चिल्ला उठा है। वो अपने सफ़ेद पोशी का भरम कायम करना उनके लिए नामुमकिन हो गया है, बल्कि बहुत सारे लोग जो है वो मुश्किलात का शिकार है। पाकिस्तान में हकीकत में 2 वक्त की रोटी जो है आम आदमी के लिए मुश्किल हो गई, और जो अमीर तबका है उसके अंदर भी जो बहुत ही अमीर हैं वो तो और बात है, लेकिन जो दीगर लोग हैं, इवन हम जैसे लोग जो हैं, वो मैं आपको बताऊं अल्लाह ने बड़ी मेहरबानी फरमाई है हम पे, लेकिन ये अब हमारे लिए महंगाई जो है नाकाबिले बर्दाश्त है। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और हमीयत, इसके ऊपर अगर आप कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे तो मैं नहीं समझता कि कोई भी मुल्क जो है वो इसका मुतहम्मल हो सकता है। पाकिस्तानी तो बड़ी गैरतमंद कौम है, बड़ी बाहिम्मत कौम है, बासलाहियत और बाहुनर कौम है। और जब आप कश्मीर के हवाले से एक मानी खेज़ खामोशी इख्तियार करेंगे तो यकीनन वो सवालों को बहुत सारे जन्म देती है। साथ ही साथ यह है कि अमेरिका के हवाले से भी हमारी पॉलिसी जो है उसमें बड़ी वजाहत आनी चाहिए, 2 टोक वजाहत आनी चाहिए। कुछ जगह हम बहुत अच्छा कर लेते हैं और कुछ जगह बिल्कुल हम उनके सामने लेट जाते हैं। माजी में देखा जाता था कि मगरिब हमें डिक्टेशन देता, लेकिन अब तो कुछ अरब ममालिक और अब भारत तक जो है वो डिक्टेशन देने लगा। तो ये बात पाकिस्तानी कौम जो है उसको काबिल कबूल नहीं है किसी सूरत। तो मैं यही हुकूमत को मशवरा दूंगा कि वो सियासी निज़ाम को दुरुस्त बनाना चाहें, उनको करना चाहिए, क्योंकि आवाम का एतबार सियासत से अगर उठ जाए तो फिर आहिस्ता आहिस्ता वो गम और जो गुस्सा होता है वो कानून और जो इंसाफ है वो लोग फिर अपने हाथ में लेना शुरू हो जाते हैं, और अपने हाथ में लेने के बाद अपने तरीक़े का वो इंसाफ करना चाहते हैं। फिर उसके अंदर वो बहुत ही बेढब किस्म की जो इंसाफ के तकाज़े जो आजकल देखने में आ रहे हैं आपके सामने, उनका वो मुर्तकिब होते हैं। दूसरा इसके अंदर अहम पहलू जो है वो है आपकी दिफा। आपकी दिफा को किसी सूरत जो है वो आँच नहीं आनी चाहिए, क्योंकि दिफा के बग़ैर ममालिक ज़िंदा नहीं रहते, और दिफाई इदारों को, दिफाई ज़रूरियात को और दिफाई हथियारों को आप जो है वो पसे पुश्त नहीं डाला करते इस बुनियाद के ऊपर कि मईशत का नाम दे के उसको। इसलिए जो ममालिक अपने दिफा में मजबूत होते हैं वो सुरखरू होते हैं, जो ममालिक अपने नज़रिए में मजबूत होते हैं। पाकिस्तान में आवाम का, जैसे मैंने गुजारिश की, कि एतबार सियासत से उठ चुका है, निज़ाम अदलो इंसाफ से उठ चुका है, और इसी तरह से हमारी मईशत का जो है वो बेड़ा गर्क हो चुका है। तो ये एक बहुत ख़तरनाक सूरत हाल है जिसके अंदर आपके ये तमाम इंग्रेडिएंट्स मौजूद हैं और आवाम में
लाकानूनियत और बेहरारवी और नाइंसाफ़ी और महंगाई, बेरोज़गारी और मायूसी जो है वो उसको जन्म नहीं देना चाहिए। सियासत जो होती है वो कानून से बालातर होती है, क्योंकि वो आइन साज असेंबली होती है, कानून साज असेंबली होती है। लेकिन उसको ये चाहिए कि वो अवामुन्नास की नब्ज़ पे हाथ रखे और पहचाने, उन मुश्किलात का मदावा करे, क्योंकि कहीं ऐसा ना हो कि इस सिस्टम से अगर हमारा एतबार उठ गया तो फिर ये नहीं बताया जा सकता कि ये फिर नैया जो है ये कहाँ जाके रुकेगी। आप अपनी पार्टी के चेयरमैन भी हैं जवानाने पाकिस्तान, आप क्या सोच के सियासत में आए, और अगर आपको वज़ीर-ए-आज़म बनने का मौका मिलता है तो आप क्या जज्बात रखते हैं पाकिस्तानी कौम के लिए, क्या करना चाहेंगे आप? देखिए, सियासत में आना या कोई फ़ौज में जब जाता है तो ज़ाहिर है उसकी ख्वाहिश यही होती है कि वो सबसे आला मुकाम के ऊपर पहुँचे, और ये ख्वाहिश हम भी लेके आए हैं। लेकिन इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि हम अपनी ख्वाहिश के लिए अपने असूलों को कुर्बान कर दें, कि ख्वाहिश तो हमारी है। इसीलिए मैं कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह का फॉलोअर हूँ, एक अदना सा, और कायद फरमाया करते थे कि इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग वाई शुड आई बेंड, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो मैं क्यों झुक जाऊँ। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारे असूल जो हैं वो मुकद्दम हैं, और असूल जो हैं वो इस पाकिस्तानी कौम, इसके आइन और इसके कानून के मुताबिक हैं, और पाकिस्तान की जो हमियत और सालमियत है उसको किसी सूरत दाव पे नहीं लगाया जा सकता। पाकिस्तान है तो हम हैं, अगर ये मुल्क ना हो खुदा न खास्ता तो हमारी क्या हैसियत, एक ग़ुलाम से ज़्यादा की हैसियत नहीं है गैर मुल्कों में। मैं ये समझता हूँ कि मैं सियासत में इसलिए आया, बहुत सारे लोग जर्नैल के बच्चे, बहुत सारे लोग अपने वालिदैन का नाम के साथ चलते हैं, दुनिया में अच्छी अच्छी नौकरियां भी मिल जाती हैं, कोई कारोबार कर लेते हैं। मैंने मुश्किल रास्ता इख्तियार किया। जनरल साहब रहमतुल्लाह अलैह के साथ मेरा ज़ाहिर है बहैसियत एक बाप का एक रिश्ता तो है ही है, लेकिन साथ ही साथ वक्त गुज़रता रहा, मैं उनके साथ चलता रहा, और उनके हर, आपने देखा कि हर जहाँ भी वो गए तो मैं उनके साथ साथ साए की तरह रहा। आज जो कुछ भी हूँ उन्हीं के जूतियों तो फैल हूँ, उन्हीं से सीखा है। और मैं ये समझता हूँ कि उनकी जो सफ़र था एक फ़ौजी जर्नैल से अवामी जर्नैल तक का, वो मैंने ख़ुद अपनी आँखों से देखा। मेरे में वो जज्बा हुब्बुल वतनी मज़ीद बेदार हुई, मेरे के अंदर एक एहसास ज़िम्मेदारी ने जन्म लिया, और मैंने ये सोचा कि जिस मुल्क ने हमें इज़्ज़त भी दी और पैसा भी दिया और एहतराम भी दिया और इंतहा से ज़्यादा मोहब्बत, मैं अपनी कौम का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ जिसने बहुत ज़्यादा बेपनाह मोहब्बत दी। ये कौम बड़ी अच्छी है, और अगर इससे दिल से मोहब्बत की जाए और ये अपने लीडर को मुखलिस देखे और ईमानदार देखे तो ये उसके ऊपर अपनी जान भी वारती है। मेरे वालिद के लिए इंतहाई काबिल एहतराम जज्बात, मैं पाकिस्तानी कौम को दोबारा सलाम पेश करता हूँ। ये मोहब्बत जो है वो मैं खामोश होकर नहीं बैठ सकता था, इसके कुछ तकाज़े हैं, इसके कुछ कर्ज़ है जो उतारना था। उसके लिए सियासी मैदान को इंतखाब किया, और वालिद साहब के नक्शे कदम पे चलते हुए आवाम के लिए मेहनत, फलाह और बहबूद जो है ये दिल में एक जज्बा है। मैं वेलफेयर का भी बहुत काम करता हूँ। जनरल साहब ने ही एक तंजीम बनाई थी सर्विस फॉर ऑल सफ़ा के नाम से, वो एक रजिस्टर्ड जो है फलाही इदारा है, और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के तूल व अर्ज़ के अंदर वो अपना किरदार अदा कर रहा है। उसमें यतीम खाने भी हैं, अस्पताल भी हैं, एजुकेशन के हवाले से भी कुछ काम कर रहे हैं, कुछ और पानी की स्कीमें भी हैं जो कि थर पारकर से लेके कश्मीर तक जाती हैं। तो बहरहाल मैं ये बात नहीं करना चाहता, लेकिन एक इसके अलावा एक इदारा तहकीकात और अमल जो है जिसको थिंक टैंक कहा जाता है, मिसाक रिसर्च के नाम से वो बनाया। मैं इससे पहले, क्योंकि बहुत सारे लोग पूछते हैं कि जी आपकी क्या अचीवमेंट है, तो मैं ऑल पार्टीज़ डेमोक्रेटिक मूवमेंट का एग्जेक्टिव मेंबर था, APDM जिसका नाम था, दिफाए पाकिस्तान कौंसिल के मरकज़ी रहनुमा था, मिली यकजहती कौंसिल का मरकज़ी रहनुमा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और इसके अलावा जो है वो अपनी पार्टी तहरीक जवानान पाकिस्तान और कश्मीर जो है वो चलाता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह।
الجزیرہ قطر کے اندر جو ہے ساؤتھ ایشیا کے اوپر میں ان کا جو ان کا تھنک ٹینک تھا اس کا سربراہ بھی رہا ہوں، جو کہ میرے خیال میں ایک بہت ہی باعث اعزاز بات ہے، کیونکہ الجزیرہ قطر ایک بہت بڑا نام ہے، ایک بہت بڑا نیٹ ورک ہے ٹی وی کا، اور دنیا کے 27 ممالک میں پاکستان کی الحمدللہ نمائندگی بھی کر چکا ہوں، اور بیسٹ ایوارڈ بھی لے چکا ہوں الحمدللہ یو این کی جانب سے۔ اور اپنے ملک کے اندر میں ایک صحافی بھی ہوں، میں کالم نگار ہوں، میں ملک کے بڑے جرائد کے اندر آج کل ڈیلی دنیا کے اندر میں منسلک ہوں ان کے ساتھ، اور بالکل ایک فری لانس کے طور پہ بھی کام کرتا ہوں۔ اپنے ٹی وی پہ جو بھی تجزیات ہیں، جو بات چیت ہے، وہ اپنے پیش کرتا رہتا ہوں، کوشش کرتا ہوں۔ تو یہ وہ تمام عوامل ہیں جو مجھے یہ سوچنے پہ مجبور کرتے ہیں کہ اس پاکستانی قوم کا قرض ہے ہم پر، اور ہم لوگوں کو اگر پاکستان نے اس مٹی کے بدولت ہمیں اتنی عزت اور احترام اور تکریم دی، تو ہمیں بھی اس کا احتراماً ہمیں اس کو کچھ ریٹرن کرنا ہے، اپنے حصے کی شمع جلانی ہے۔ اور میں یہ چاہتا ہوں کہ نوجوان قیادت آئے، اور جب جوان قیادت آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ، تو ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ میں سمجھتا ہوں کہ قیادت جوانوں کے پاس آنی چاہیے، اور جوان آگے انشاءاللہ تعالیٰ اپنی سرکار بنائیں گے، اب کی بار جوان سرکار۔ جنرل امید گل صاحب کی جو پیشن گوئی ہے وہ سچ ثابت ہو رہی ہے۔ ابھی یہ بتائیں کہ وہ اللہ لوگ تھے یا پھر وہ ان کا ویژن تھا جو ان کی باتوں کو جو ہے وقت ثابت کر رہا تھا؟ دیکھیں، وہ دونوں تھے۔ یہ بڑی مزے کی بات ہے کہ جو نالج ہوتی ہے، نالج تو امریکہ کے پاس بھی ہے، لیکن وزڈم نہیں ہے ان کے پاس، دانش جس کو کہا جاتا ہے۔ تو ضروری نہیں ہے کہ ایک پڑھا لکھا آدمی دانشور بھی ہو، اور ضروری نہیں ہے کہ ایک پڑھا لکھا اور دانشور جو ہے وہ صاحب بصیرت بھی ہو۔ صاحب بصیرت وہ ہوتا ہے جس پہ اللہ مہربان ہوتا ہے۔ تو میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ جنرل صاحب کو اللہ تعالیٰ نے بصیرت کے جو ایک تحفے سے نوازا تھا، ویژن بھی رکھتے تھے الحمدللہ، اور ان کے ویژن کو تو ساری دنیا اب تسلیم کرتی ہے۔ جو باتیں انہوں نے 20 سال پہلے کہیں، 30 سال پہلے کہیں، وہ الحمدللہ آج سچی ثابت ہوتی ہیں۔ ویژن جو تھا وہ اسلام سے ہٹ کے نہیں تھا، امت سے ہٹ کے نہیں تھا، وہ پاکستان سے ہٹ کے نہیں تھا، وہ وفا، دیانت، امانت، شجاعت، قہاری، غفاری، قدوسی، جبروت سے ہٹ کے نہیں تھا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے بڑی مہربانی کی، اور میں تو یہی کہوں گا کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا۔ تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ ایسے گوہر نایاب جو ہیں پاکستان میں اور لائیں، اور تاکہ ہم اپنے منزل کو، اپنے اسلاف کو سامنے رکھتے ہوئے انشاءاللہ تعالیٰ اس پاکستان کو چار چاند لگائیں اور اس کو ترقی کی راہوں پر گامزن کریں۔ کوئی ایسی پیشن گوئی یا کوئی ایسی بات جو انہوں نے آپ سے علیحدگی میں کی ہو اور ابھی وہ پوری ہونا باقی ہو، وہ آپ کرنے میں بتا سکتے ہیں؟ وہ میرے ساتھ بہت ساری باتیں ظاہر ہوتی تھیں، اور وہ ایک کھلی کتاب تھے۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انہوں نے کچھ چھپایا نہیں کسی سے، جو کام کرتے تھے دھڑلے سے کھل کے کرتے تھے، سامنے سے آ کے کرتے تھے، پیٹھ پیچھے کام نہیں کرتے تھے۔ ایک انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان صاحب آئیں گے، عمران صاحب کو یہ بھی کہا تھا کہ تم لوہے کی ہیلمٹ پہن بھی لوگے تو اس نظام کے ساتھ ٹکرے مار مار کے وہ ہیلمٹ ٹوٹ جائے گی۔ اس نظام کو بدلتے ہوئے وہ دیکھ رہے تھے۔ یہ ان کا ایک پیشن گوئی تھی کہ یہ نظام اور پاکستان اب اکٹھا نہیں چل سکتا، ایک کو مرنا ہے اور پاکستان کو وہ کہتے تھے کہ زندہ رہنا ہے۔ تو آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں کہ کس کو جانا ہے۔ دوسرا، وہ یہ کہتے تھے کہ عمران صاحب آئیں گے، حکومت میں آئیں گے، اور اس کے بعد وہ بری طریقے سے ناکام ہوں گے، اور جب نوجوانوں کی امیدیں جو ہیں وہ ڈیش ہوں گی، یہ ان کے الفاظ میں بول رہا ہوں، جب بالکل ملیاں میٹ ہوں گی نوجوانوں کی امیدیں، تو پھر وہ ایک نئے نظام کی طرف جو ہے وہ رخ کریں گے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک نئی قوت جو ہے اس کی بہت بڑی گنجائش ہے پاکستان میں، کیونکہ ماضی کی سیاسی پارٹیوں کو اس قوم نے مسترد کر کے موجودہ حکومت کو جو ہے وہ اقتدار کی مسند پہ بٹھایا، لیکن اس حکومت نے بھی جو ہے وہ پہلے والوں سے، بلکہ میں کہوں گا کہ نہ پہلے والوں نے اچھا پرفارم کیا، نہ یہ اچھا کر رہے ہیں۔ جو یہ کر رہے ہیں آپ کے سامنے ہے۔ میں شخصیات پر تنقید نہیں کیا کرتا، لیکن نظریات پہ تنقید کرنا میرا حق ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک نئے نظام کی آمد ہے، اور یہ تو ہو کے رہے گا۔ DGISI کا بیٹا جب بیٹے تھے آپ، تو تب آپ کو کیسا لگتا تھا اور اب کیسا لگ رہا ہے؟ تب شعور نہیں تھا اس طرح سے،
اور तब भी पैदल जाया करता था स्कूल। तकरीबन मेरा स्कूल उस टाइम पे 4 से 5 किलोमीटर था, और सुबह कभी किसी से वो ले लेता था, लिफ्ट ले लेता था, कभी अब्बू जा रहे होते थे तो उनके साथ बैठ के स्कूल वो रास्ते में मुझे छोड़ दिया करते थे, लेकिन बहुत कम होता था क्योंकि वो बहुत ही अलग सुबह निकल जाया करते थे, और स्कूल के ज़ाहिर एक टाइमिंग होते हैं, और मैं पैदल जाता था, पैदल ही वापस आ जाता था। कोर कमांडर जब बने तो वहाँ भी पैदल जाता था, बहुत बहुत दूर था वो तो लेकिन यह है कि कभी कोई ऐसा महसूस नहीं हुआ। अब के हालात फ़र्क हैं, तकाज़े फ़र्क हो चुके हैं, अब कुछ और ज़ाविये हैं देखने के, परखने के, लेकिन मैं ये देखता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं उस टाइम पे भी अल्लाह का शुक्र है लोग एक इज़्ज़त देते थे। इज़्ज़त वो होती है जो मैं आज ये समझता हूँ कि जो लोगों के दिलों में है, और मैं ये दुआ भी करता हूँ अपने लिए कि अल्लाह ताला मुझे भी उसी इज़्ज़त से नवाज के लोगों के दिलों में जो मोहब्बत डाल दी। एक जनरल साहब के साथ एक ब्रिगेड साहब थे, ब्रिगेड अनवर बाचा साहब, वो ISI में भी थे, तो वो कहते थे कि जब अल्लाह ताला किसी को मुंतखब कर लेता है तो लोगों के दिलों में उसके लिए इज़्ज़त और मोहब्बत पैदा कर देता है। मैं समझता हूँ वो मोहब्बत आज भी जनरल साहब के लिए मौजूद है लोगों के दिलों में। लोग मेरे हाथ चूमते हैं, लोग बड़े बड़े लोग मेरे टांगों को हाथ लगाते हैं, घुटनों को हाथ लगाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की मेहरबानी से मैं इस काबिल नहीं हूँ, ये मुझे नहीं, ये असल में जनरल साहब को इज़्ज़त दी जाती है। तो ये इज़्ज़त मेरे टूटते हुए अज़ाइम को मज़ीद तक़वियत बख्श देती है, और मुझे फिर एक नया हौसला और जिला बख्शती है, जिसके अंदर मैं ये सोचता हूँ कि मुझे अब मज़ीद मेहनत करनी है इस नाम को बरकरार रखने में, इस नज़रिए, सोच और फ़िक्र को आगे बढ़ाने में, और इस मुल्क के लोगों की खिदमत करने के लिए। तो मैं ये दुआ करता हूँ कि वो मोहब्बत और वो रूह अल्लाह ताला मेरे में भी फूंके, और मैं अपने दिल से, सिद्क़े दिल से कोशिश करता हूँ। बाकी रब की ज़ात जानती है कि उसने किसी को क्या देना है, क्या नहीं देना। आज भी मैं समझता हूँ कि जब वो DGISI थे तो भी लेकिन मैं समझता हूँ कि आज उनका रुतबा और मुकाम DGISI के ओहदे का जो है मोहताज नहीं। ISI को ISI का नाम देने में अगर पूरी दुनिया, ये तो मैं नहीं कह रहा ना, पूरी दुनिया मानती है, तो वो जनरल साहब को अल्लाह ताला ने ये एक मौका दिया कि उन्होंने इस इदारे को उस उफ़क़ की बुलंदियों पे ला के खड़ा कर दिया, जिससे आज दुनिया जो है और दुश्मन और कुफ़ार थर थर काँपते हैं। अभी आप मुल्की सूरत हाल में क्या कहेंगे कि आने वाले दिनों में क्या देख रहे हैं, कोई तब्दीली देख रहे हैं कि आने वाले 5 साल या 10 साल में जो बहुत बड़ी तब्दीली सामने आने वाली हो, क्या पेशन गोई आप करेंगे? मेरा ये ख्याल है कि मुल्क को जिस हम नहज पे लेके जा रहे हैं, कहीं ऐसा ना हो कि आवाम के सामने खाने पीने की अशिया जो है वो तरजीह पा जाएं और दिफा जो है उसको तल्फ़ कर दिया जाए। मुझे ये पता है अच्छी तरीके से कि दुश्मन के बड़े भयानक अज़ाइम हैं। दुश्मन हमारी एक मज़बूत, मुस्तहकम और एक बहादुर फ़ौज को बर्दाश्त नहीं करता, एक आँख नहीं भाता, चाहे वो मगरिब हो या वो मशरक़ की जो है वो दजाली क़ुव्वतें हों। दूसरा यह है कि कहीं ऐसा ना हो कि अफ़वाज की तादाद में कटौती जो है आने वाले वक्तों में इसके ऊपर सोचा जाए, अल्लाह ना करे। लेकिन हमने देखा कि डिफेंस बजट नहीं बढ़ा, जबकि इसके मुकाबले में भारत में डिफेंस बजट जो है वो दुनिया का सबसे ज़्यादा असले का ख़रीदार बन गया। दूसरी बात इसके अंदर जो है वो न्यूक्लियर बम है हमारा, क्योंकि दुनिया चाहती है कि पैसों के बदले पाकिस्तान का न्यूक्लियर जो है ख़रीद लिया जाए। तो कहीं ये ना हो कि कुछ कर्ज़ा माफ़ कर दिया जाए और कहा जाए कि चलो फिर इसको फ्रीज़ कर दो, कैप कर दो, रोल बैक कर दो इस प्रोग्राम को। गो कि ये एक मुश्किल अमल होगा, लेकिन बहरहाल मैं समझता हूँ कि दजाली क़ुव्वतें बाकायदा एक मुनज़्ज़म मनसूबा साजी के साथ हमारा डीन्यूक्लियराइजेशन चाहती हैं, डीमिलिटराइजेशन चाहती हैं, डी इस्लामाइजेशन चाहती हैं। इसलिए क्योंकि उनको पता है कि ईमान तकवा जहाद फ़ी सबीलिल्लाह का मोटो रखने वाली फ़ौज जो है
وہ صرف فوجی نہیں بلکہ جہادی بھی ہیں، اور لفظ جہاد سے آج مغرب جو ہے وہ تھرا اٹھا، کیونکہ صلاح الدین ایوبی کے بعد جہاد کو دوبارہ جلا افغانستان کے اندر بخشی گئی روس کے خلاف، اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے میرے والد مجاہد اسلام جنرل حمید گل رحمۃ اللہ کو یہ کردار سونپا کہ انہوں نے روس جیسی ایک سپر پاور کے 16 ٹکڑے کیے، 6 اسلامی ریاستیں اس سے جو ہے وہ ابھر کے سامنے آئیں۔ تو یہ انسان اپنے آپ کو کبھی کمزور نہ سمجھے، کبھی یہ بات نہیں ہوتی کہ معیشت ہوگی تو ہم کچھ کریں گے۔ آج کشمیر توجہ چاہتا ہے، آج کشمیر آزادی چاہتا ہے، پاکستان کی بھرپور مدد چاہتا ہے، وہ عسکری بھی چاہتا ہے، وہ معاشی بھی چاہتا ہے، وہ سیاسی بھی چاہتا ہے، اور وہ سفارتی بھی چاہتا ہے۔ لیکن سیاستی اور سفارتی سے معاملہ نہیں بنا اتنے سال۔ اب اگر ہم نے ان کو تنہا چھوڑ دیا تو میرے خیال ہے کہ کشمیر کے بغیر پاکستان کا وجود ادھورا ہے اور وہ خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ جہاں تک تعلق ہے موجودہ اس کے اندر، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے وقتوں کے اندر میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ پاکستان کے اندر سیاسی نظام کے خلاف ایک زبردست بغاوت کا علم بلند ہوگا، اور لوگ اس نظام کو اٹھا کے باہر پھینک دیں گے۔ اگر ہم بحیثیت قوم اور کچھ ہمارے دانشور اور دانا افراد جو ہے وہ اکٹھے ہو کے ایک مشترکہ لاہ عمل طے کرتے ہیں، تو پھر تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ افق کی بلندیوں کو چھوئیں گے، اور پاکستان دنیا کی قیادت کرے گا اور ایک نیا نظام دنیا کو دے گا جس کے لیے وہ پیدا ہوا تھا۔ اور اگر ایسا نہ ہوا تو خدا نہ خواستہ کہیں ہم آپس میں نہ الجھ پڑیں، تو یہ نظام پاکستان کے لیے قربان کیا جا سکتا ہے، پاکستان کو اس نظام کی بلی کا بکرا نہیں بنایا جا سکتا۔ اس لیے ضروری ہے کہ آج جو لوگ صدارتی نظام کی بات کر رہے ہیں، اسلامی صدارتی نظام، تو آئین پاکستان کے اندر فی الحال اس کی کوئی آئینی شکل موجود نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب تک کہ اس آئین کو ختم نہیں کیا جاتا تب تک ایک نیا نظام جو ہے وہ آپ لا نہیں سکتے۔ اس کے اوپر ہمیں غور کرنا پڑے گا میرے خیال ہے۔ کشمیر کی تازہ صورتحال پہ آپ کیا کہیں گے کہ وہاں پہ ابھی کیا حالات آپ دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، کشمیر کی تازہ صورتحال جو ہے وہ اس کو فی الوقت مایوسیوں کا شکار ہے۔ یہ کہنا بڑا ہی غلط ہے کہ کشمیری اپنی جنگ خود لڑیں، کیونکہ یونائٹڈ نیشن کے درجنوں اس کے اوپر آرٹیکلز موجود ہیں اور تقریباً 18 ریزولوشنز موجود ہیں۔ کشمیر کی آزادی جو ہے وہ تو دیکھیں نا، بڑا واضح بتایا گیا کہ یا رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن کے ذریعے وہ ہندوستان کا حصہ بنے یا پاکستان کا، تیسری آپشن ہے نہیں اس کے اندر۔ اور اس سے بھی بڑھ کر بات یہ ہے کہ استصواب رائے کے اندر تو آپ کو پتہ ہے کہ پورا کشمیر کے اندر 9 لاکھ بھارتی فوج کی موجودگی اس بات کی واضح عکاسی کرتی ہے کہ کشمیریوں نے فیصلہ پاکستان کے حق میں دے دیا ہوا ہے۔ لیکن کیا پاکستان ان کے لیے اس انداز میں کھڑا ہے؟ کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ 1947 جولائی کو الحاق پاکستان کا اعلان کرنے والا کشمیر اور کشمیری قوم پاکستان کے 26 دن پہلے الحاق پاکستان کا اعلان کرتے ہیں، اور پھر 26 اکتوبر یعنی کہ 27 اکتوبر کو جب بھارت اپنی ناپاک فوجیں اس جنت نظیر کے اندر اتارتا کیوں ہے؟ کیونکہ اس کا حصہ ہی نہیں تھا، تبھی تو اتارتا تھا، ورنہ تو موجود ہوتی۔ تو جب اتارتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ تب تک وہ کس کا حصہ تھا؟ وہ تو پاکستان کا تھا۔ تو یہ نعرہ میرے خیال میں اس کو ریفریز کرنا چاہیے کہ کشمیر بنے گا پاکستان، یہ مناسب نہیں ہے۔ کشمیر تو تھا پاکستان، کشمیر ہے پاکستان، اور کشمیر رہے گا پاکستان۔ ہاں، اگر یہ بلوچستان کے اوپر اگر دشمن کی یلغار ہوتی، یا فرض کریں وہ خیبر پختونخوا پہ یا پنجاب پہ یا سندھ پہ ہوتی، تو کیا تب بھی ہمارا ایسا ہی معذرت خوانہ رویہ ہوتا؟ تو میرے خیال میں ہمیں اس کے اوپر غور کرنا چاہیے۔ اور قومیں اپنی آزادی کی قربانیاں دیا کرتی ہیں،
روس نے بڑی جنگیں لڑیں، پولینڈ نے بڑی جنگیں لڑیں، 11 جنگیں غالباً پولینڈ نے لڑی، یہ آپ کے ترکی نے بے تحاشا جنگیں لڑیں، اور دنیا کے اندر کیا امریکہ نے نہیں جنگ لڑی، کیا برطانیہ نے نہیں لڑی، کیا فرانس نے نہیں لڑی. تو اپنی آزادی کی قربانی کمز ود اے پرائس ٹیگ، اس کی ایک قیمت ہوتی ہے. اور جب آپ دیکھیں نا، علامہ مجھے یاد آ جاتے ہیں، علامہ کہتے ہیں کہ غلامی میں کام آتی ہیں تدبیریں نہ شمشیریں. تدبیر اور شمشیر دونوں جو ہے وہ آپ کو رزلٹ نہیں پروڈیوس کرتی، کیونکہ آپ غلامانہ سوچ. تو نوجوانوں کے لیے یہی پیغام دوں گا کہ خرد کو غلامی سے آزاد کر، جوانوں کو پیروں کا استاد کر. تو آپ انشاءاللہ تعالیٰ، یہ قوم میں بڑا حوصلہ ہے، قوم میں بڑی ہمت ہے، باصلاحیت ہے. اس کو کردار سازی کی ضرورت ہے. قوم کے کردار سازی پہ توجہ نہیں دی گئی. آپ نے اسٹیٹ بلڈنگ کا کام کیا، سڑکیں تعمیر کر دیں، کوئی ایئرپورٹ بنا دیے، لیکن قوم نہیں بنائی. جبکہ اس کے مقابلے میں چین کے اندر ماؤ زے تونگ نے، چوئن لائی نے اور دیگر لیڈرشپ، اور آج تک شی جن پنگ جو ہیں وہ ایک نیشن بنا رہے ہیں. آپ دیکھیں امریکہ کے سامنے کیسے کھڑے ہو جاتے ہیں، دنیا کے سامنے کیسے کھڑے ہو جاتے ہیں، اپنے رائٹس کے اوپر جو ہے وہ ڈٹرمنڈ ہیں، وہ اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹتے. جبکہ ہم کہیں یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم سفارتی جو عمل دخل ہے وہ اس کے اندر ہم بہت ہم پتہ نہیں اپنے پاکستان کے سفارتکار ہیں یا بیرون ملک کی سفارتکاری کر رہے ہیں. یہ ابھی تک ایک معمہ ہے جس کو حل ہونا ہے. لیکن میں یہ دیکھتا ہوں کہ پاکستان ایک ایسے دوراہے پہ آ کے کھڑا ہو گیا ہے جہاں ہم ایک طرف بالکل افق کو چھو سکتے ہیں، اور کہیں ایک طرف ایسا نہ ہو کہ ہم سخت قسم کے انتشار کا شکار ہو جائیں. کیونکہ معاشرے میں وہ تمام انگریڈینٹس موجود ہیں جو ایک مایوسی کی، ایک ڈپریشن کی، ایک فرسٹریشن کی جو فضا ہے اس میں اضافہ کر رہے ہیں. اور اس میں سیاسی کردار کو سامنے اجاگر کرنا پڑے گا، کیونکہ سیاست ہوئی تو پاکستان بنا، سیاست ہوئی تو ملک ٹوٹ گیا. دیکھیں یہ سیاست جو ہوتی ہے یہ بنا بھی دیتی ہے اور بگاڑ بھی دیتی ہے. اس لیے ضروری ہے کہ قوم کے اندر، آج مجھے بڑے دکھ سے اور رنج سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ آپ اگر غور فرمائیں تو کوئی ایک ایسی سیاسی شخصیت جس کے اوپر لوگوں کا یقین ہو. نوابزادہ نصر اللہ صاحب تھے، اللہ بخشے ان کو، جو بھی تھے لوگ ان کی بڑے عزت کیا کرتے تھے. اسی طریقے سے چند اور لوگ تھے جن کے اوپر لوگوں کا، ایک قوم کا، ایک من حیث القوم لوگ ان کو عزت دیا کرتے تھے. ڈاکٹر قدیر خان صاحب اب ہمیں نہیں رہے. ڈاکٹر صاحب کے، میرے والد صاحب کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ بہت ایک فوجی جرنیل کے طور پر ایک بہت عزت سے بخشا. صحافی برادری کے اندر آپ کو کوئی ایسی شخصیت نہیں ملے گی کہ ایک وقت تھا جب نوائے وقت جیسا اخبار جو ہے وہ سادہ کاغذ چھپا اور لوگوں نے خریدا، یعنی کہ صحافت پہ یہ اعتبار تھا. آج کوئی آپ کو صحافی نہیں ملے گا. آج کوئی آپ کو ایسا ریٹائرڈ جو ہے میرے خیال میں سروسز سے کوئی آدمی ایسا نہیں ملے گا جس پہ پوری قوم جو ہے وہ یکسوئی سے اعتبار کرے. آج آپ کو کوئی ایسا سیاستدان نہیں ملے گا. آج آپ کو ایسا کوئی فلنتھراپسٹ نہیں ملے گا. آج آپ کو کوئی ایسا جو ہے وہ کوئی بڑا نامور شخصیت نہیں ملے گی. یعنی کہ ہر کو یہ جو موجودہ سیاسی سسٹم کچھ عرصے سے یہ جو چل رہا ہے 2012 کے بعد سے، اس نے تمام لوگوں کو جو ہے وہ شکوک اور شبہات کے اوپر جو ہے وہ ڈال دیا گیا، اور پوری قوم کو جو ہے وہ ایک دوسرے پہ سے اعتبار کم ہو گیا. یہ خطرناک صورتحال ہے، اس کو قابو کرنا چاہیے فوراً. آنے والے الیکشن میں آپ کی پارٹی کا کیا ویژن ہے، اور کیا آپ الیکشن لڑیں گے؟ اپنی پارٹی کو تنظیم سازی آپ نے کی ہوئی ہے یا آنے والے وقت میں کریں گے آپ؟ دیکھیں میں اللہ سے دعا گو ہوں اسی طریقے سے جس طرح سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اچھے رفقا کے لیے دعا کی. میں اللہ کے حضور دعا کرتا ہوں اور آپ سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اچھے ساتھیوں سے نوازے. اور اس ٹائم پہ ہم کے پی میں باقاعدہ الیکشن ہم لڑ رہے ہیں، اور ہم نے جو بلدیاتی انتخابات کے اندر اپنے امیدوار کھڑے کیے ہیں ان میں کچھ بلا مقابلہ منتخب بھی ہو چکے ہیں الحمدللہ.
اور اسی طرح سے ہم نے کشمیر کے بھی جو حالیہ الیکشن ہوئے تھے اس میں بھی حصہ لیا، اور ہماری ووٹوں کی تعداد بھی الحمدللہ اچھی رہی. ہم پہلی بار تھی، وسائل نہیں ہیں، مشکلات ہیں، سیاست کے افق کے اوپر ابھی ہم اس انداز میں آشنا نہیں ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی ہم اس پہ کوشش کر رہے ہیں، اور بالکل ہم لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ اب چہرے نہیں، اب نظام بدلنا پڑے گا. اب اس سسٹم میں رہ کے سیاست جو ہے وہ شاید وہ رزلٹس نہ پروڈیوس کر سکے جو اس قوم کو ضرورت ہے. میں نے جیسے پہلے کہا کہ ہم اس ناقص سسٹم کے لیے پاکستان کو قربان نہیں کر سکتے. کوئی بات نہیں، ہم پھر اٹھ کھڑے ہوں گے. ہم بڑی پاکستانی قوم میں ریزیلینس بڑی ہے، یہی تو خوبصورتی ہے. اس میں بڑی یہ ریپیل کرتی ہے ایک دم. جب مغرب کا ایجنڈا کھل کے سامنے آتا ہے تو پھر نظریات ہم سے نہ چھینے جائیں. ایک خاص ٹولہ اس ٹائم پہ کچھ عرصے سے پاکستان میں جو ہے وہ مایوسی کو بھی جنم دے رہا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ پاکستان کی تمام جو کاوشیں کوششیں جو افغانستان کے اندر ہوئیں، جو باقی جگہوں پہ ہوئیں، جو آج جو ہے جس کی وجہ سے پاکستان کو وہ دنیا میں مقام، جو ہمارے دفاعی ادارے ہیں ان کے اوپر حرف اٹھانے، جو ہمارے اچیومنٹس جن لوگوں کی ہیں ان کے اوپر حرف اٹھانے، یعنی کہ کوئی ہیرو نہیں رہ سکا، اور کوئی جو پاکستان کی اچیومنٹ ہے وہ اچیومنٹ نہیں کہلا سکتی. ہم نے اتنی مایوسی کے اندر ہمیں ابھی یہ جو حالیہ واقعات ہوئے ہیں، میں پرتشدد واقعات ہیں، کوئی شک و شبہ نہیں ہے، لیکن کیا دنیا میں نہیں ہوتے؟ کیا کرائسٹ چرچ میں 49 مسلمانوں کو ایک مسجد میں بھون نہیں دیا گیا تھا؟ اس کو تو کبھی آپ نے کسی اور مذہب کی دہشت گردی کے نام سے نہیں یاد کیا کہ کرسچن آپ نے کہا یا کوئی اور نسب دیا. کیا امریکہ میں جس طرح ہو، کینیڈا میں ابھی مسلمانوں پہ سے گاڑیاں جو ہیں وہ روند کے چلاتے ہوئے چلے گئے، تو کیا برطانیہ میں جو ہوا یا فرانس کے اندر، مطلب کپڑے نہ پہننے پہ کوئی قانون نہیں ہے لیکن حجاب لینے پہ قانون ہے. کیسی عجیب و غریب بات ہے نا. تو یہ آپ جس انداز کے اندر اور جس اس میں گرداب میں پھنستے جا رہے ہیں، خود ہی نہ بیچ، غریبی میں نام پیدا کر، اور ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر. ہم جب کوا ہنس کی چال چلے گا تو وہ اپنی بھی بھول جائے گا. تو ہمیں اپنے جو ہم ہیں، جیسے ہیں، جو روایات ہیں، ہمیں اس میں فخر لینا چاہیے. آپ یہ دیکھیں کہ کبھی امریکہ نے یہ بتایا کہ 50,000 قتل ان کے ہر سال ہو جاتے ہیں، اس پہ کوئی بات ہی نہیں کرتا. پاکستان میں جو ہے وہ ہوتے ہیں تو وہ دنیا جو ہے اس کو نشانے پہ ڈال دیتی ہے. اس کو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستانی قوم کی وجہ ذمہ دار ہے اس کی، یا پاکستانی میڈیا یا اس کی حکومت ذمہ دار ہے؟ میرے خیال میں نان پروفیشنل ایٹیچیوڈز جو ہیں وہ اس کے ذمہ دار ہیں، اور قوم کی تربیت سازی نہیں کی گئی. اور میں نے آپ سے کہا کہ فرسٹریشن بڑھ رہی ہے. یہ فرسٹریشن جب بڑھتی ہے تو یہ پھر ایک بے ہنگم انصاف کے طریقے اختیار کر لیتی ہے. جو گزارش کی کہ آج یہاں خواتین کی آبرو ریزی ہوئی، بہت ہی میرے خیال میں قابل مذمت بھی ہے، اور بہت ہی انتہائی غم و رنج بھی ہے، اس پہ غصہ بھی ہے. لیکن میں اس کو جسٹیفائی نہیں کر رہا، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہماری تو مشرقی روایات اور اسلامی روایات کی بالکل ہی عکاس نہیں ہے. لیکن اس کے مقابلے میں اگر آپ دیکھیں تو کیا مغرب کے اندر، امریکہ کے اندر، نیو یارک کے اندر ہر ایک منٹ میں ایک خاتون جو ہے وہ نشانہ بنتی ہے. تو ہم اب صرف ہمارے یہاں میڈیا پہ بیٹھ کے لوگ مایوسی صرف ناکامی پہ گفتگو کر رہے ہیں. آپ نے ڈاکٹر قدیر خان صاحب کو مان لینا، آپ نے وہ عزت اور مقام نہیں دیا جو آپ کو دینا چاہیے تھا. آپ نے دیکھ لیا جنازے پہ. میں مزید اس پہ گفتگو نہیں، میں کوئی سیاسی پوائنٹ سکورنگ نہیں کرنا چاہتا، میں ویسے بات کر رہا ہوں. اس لیے ہم دوسروں کی خامیوں پہ سیاست نہیں کریں گے، اپنی خوبیوں پہ کریں گے. اللہ تعالیٰ نے پاکستان کے لوگوں کو، جوانوں کو، خواتین کو، بچوں کو، بوڑھوں کو بہت صلاحیتوں سے مالا مال کیا ہے، اور ان صلاحیتوں کو سامنے لا کے سیاست کے دیکھیں نا طرز تھے. پاکستان سیاست کے نتیجے میں بنا
اور ایک ایسی سیاست ہوئی جس میں اپنی قیادت پہ یقین تھا. وہ ایک انقلابی سیاست تھی, ایک نظریاتی سیاست تھی. اس کے بعد جو ہے وہ ایک تعمیراتی سیاست شروع ہوئی, وہ ایوب خان صاحب کا دور گزرا. اس کے بعد ملک ٹوٹنے کی سیاست ہوئی, پھر ملک کو بچانے کی سیاست ہوئی, پھر افغانستان میں روس آ گیا, اور پھر ایک جہاد اور اسلام کا جو ہے وہ نعرہ بلند کیا گیا, اور وہ وقت کی ضرورت تھی. اس کے بعد پھر چھوٹی موٹی یہ جو تعمیرات تھیں, سڑکیں فلانا, ان کی سیاست شروع ہوئی, لیکن ساتھ ہی ساتھ کرپشن کی سیاست نے بھی جنم لے لیا. اس کے بعد جو ہے وہ امریکہ کے سامنے سرنگوں ہونے کی سیاست شروع ہوئی, اور ہم بالکل وہ کیا کہتے ہیں کہ ایک سجدہ تو کیا نہیں, باقی 1000 سجدے ہم کرتے رہے. نتیجہ یہ ہوا کہ بے حمیت بھی ہوئے, بے آبرو بھی ہوئے, قوم کی بیٹیاں بھی بیچ دی گئیں, قوم کے بیٹے بھی بیچ دیے گئے. اس کے بعد پھر ایک گالی گلوچ کی سیاست شروع ہو گئی. یہ ہماری روایات نہیں ہیں. اب پھر نظریات کی سیاست ہوگی, اور میں سمجھتا ہوں کہ نظریات جو ہوتے ہیں وہ اسٹرانگ ہوتے ہیں. وہی ایسا کہ یقین جب لیڈرشپ پہ ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ بابا انگریزی بولتا ہے پر جو کہتا ہے میرے دل کی بات کہتا ہے. قوم آج بھی وہی ہے, صرف رویے تبدیل ہوئے ہیں, اور رویے تبدیل کون کرتی ہے؟ سیاست کرتی ہے. اور جب دین سے جدا ہوتی ہے تو چنگیزیت رہ جاتی ہے, اور یہ چنگیزیت آپ کے سامنے ہے. جہاں عوام کا کوئی پرسان حال نہیں ہے, اس کے لیے کوئی ایسا ویلفیئر کا کام نہیں ہے, کوئی اس کی روٹی روزگار کا مسئلہ نہیں ہے, کوئی مہنگائی کے اوپر قابو نہیں ہے, کوئی اس کی جو ہے انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہو جاتے, کوئی تعلیم اور صحت کے اوپر جو ہے یہ صرف کہہ دینا کہ جناب دیکھیں نا, میں اگر آپ نے ایک سوال پوچھا کہ اگر میں وزیر اعظم ہوتا تو کیا کرتا, میں اگر وزیر اعظم ہوتا تو میں سب سے پہلے ایک کام کرتا کہ میں یہ سمجھتا کہ دفاعی معاملات کے اندر فی الوقت جو موجودہ صورتحال اور جو دنیاوی حالات ہیں اس کے پیش نظر دفاعی اداروں کو کھل کے کام کرنے دینا چاہیے, اور میں اس کے اندر زیادہ عمل دخل نہ کرتا. اپنی سوچ ضرور دیتا, لیکن اس کے جو صرف وہی اپنے اوپر طاری کر لیتا یہ نہ کرتا. فارن پالیسی انڈیا کے حوالے سے, امریکہ کے حوالے سے, چین کے حوالے سے, افغانستان کے حوالے سے اس میں مداخلت کم کرتا. دنیا میں باقی دیگر ممالک ہیں, میں اس پہ کام کرتا اور سورسز کو ٹیپ کرتا, یہ بھی ہو سکتا تھا. پھر آپ کو میں صحت اور تعلیم پہ گفتگو کرتا, یکساں تعلیمی نظام بناتا, پولیس کے نظام کے اندر ریفارمز کرتا, پولیس کے نظام. اب یہ کسی نے منع تو نہیں کیا, آپ کو زراعت پہ کسی نے منع کیا, آپ کو کسی نے جو ہے تعلیم و صحت پہ منع کیا, آپ کو ایویشن پہ کسی نے منع کیا, آپ کو ریلوے پہ کسی نے منع کیا, آپ کو جو ہے وہ کامرس اینڈ انڈسٹری کے اوپر کسی نے منع کیا, آپ کو تعمیرات پہ کسی نے منع کیا. تو یہ 3-4 نو گو ایریا چھوڑ کے آپ کو کس نے منع کیا تھا کہ آپ افریقی ممالک کے ساتھ, آپ پورے پاکستان کے اندر آپ روزانہ ماشاءاللہ ایک صحافی ہیں, آپ باعلم ہیں, کبھی آپ نے سنا افریقی ممالک کے ساتھ پاکستان کا کیا کیا؟ پتہ ہی نہیں چلتا, ہمیں معلوم ہی نہیں ہے. تو یہ المیہ ہے. میرا خیال ہے کہ اپنا پیسہ کھوٹا, پرائے کا کیا دوش. اپنے آپ کو دیکھنا ہے, سنبھالنا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت اپرچونٹیز ہیں ایک سیاستدان کے لیے اگر وہ کام کرنا چاہے تو. لیکن پرابلم کہاں آتی ہے؟ پرابلم یہاں آتی ہے کہ جب جنیجو صاحب کے دور حکومت کے اندر بہت ظلم ایک ہوا, وہ یہ ہوا کہ تمام جو کمشنریٹس تھیں ان سے اختیارات لے کے نوکریاں اور پیسے جو تھے وہ ایم این اے ایم پی اے کے ہاتھ میں دے دیے گئے. اب ایم این اے ایم پی اے جو تھے وہ دنیاوی بادشاہ بن بیٹھے, ان کے ہاتھ سے ہوتا تھا. نتیجہ یہ ہوتا تھا کہ اندھا بانٹے ریوڑیاں اپنے ہی اپنوں کو, اور باقی جو, جبکہ کمشنر جو تھا وہ ایک کیریئر آفیسر ہوا کرتا تھا, اس کے اوپر سرٹن چیکس اینڈ بیلنسز ہوتے تھے, اس کی آگے سے پروموشن نہیں ہوتی تھی. اس کے دیکھیں نا, اگر میں فرض کرے کمشنر تھا اور میں اپنے ساتھ ایک گاڑی لے گیا, یا فنڈ آیا تھا 2 کروڑ روپے, اور پتہ چلا کہ میں آپ آنے والے نئے کمشنر ہیں, میں آپ کو 1.5 کروڑ روپے دیتا ہوں, تو آپ تو فوراً رپورٹ لکھ دیں گے جناب مجھے 1.5 کروڑ روپے وصول ہو گیا, باقی 50 لاکھ کسی سے پوچھ لو. اور پھر یہ ہوتا تھا کہ جی دیکھیں جی اپوزیشن کے بھی کام کرنے پڑتے ہیں, حکومت کے ٹھیک ہے وہ 70% کر دیتا تھا, لیکن 30% وہ اپوزیشن اور دیگر جو مکاتب فکر تھے وہاں ان کو بھی وہ فیسیلیٹیٹ کرتا تھا. لیکن بعد میں یہ دیکھنے پہ آیا کہ کچھ جگہ ایسا بھی ہوا کہ مخالفین کے گھروں کے سامنے سڑک جو ہے وہ آ کے وہاں تعمیر نہیں ہوتی, اور 100 فٹ کے بعد دوبارہ تعمیر ہو جاتی ہے. یہ راولپنڈی کا ایک مجھے پتہ ہے, میں جانتا ہوں, میں نام نہیں لینا چاہتا, کہ وہ حکومت نے سڑک وہاں تک بنائی, درمیان میں
अपोजिशन का घर था उसको छोड़ के फिर आगे बना दी। तो ये काम कम से कम कमिश्नर्स नहीं किया करते थे। जो नौजवान आपकी पार्टी को ज्वाइन करना चाहते हैं, तंजीम साजी करना चाहते हैं, उस हवाले से आपने क्या पैगाम देंगे कि वो क्या लाए अमल दिखाएंगे? मैं उनको यही कहूँगा कि हम वेलकम करना चाहते हैं। मैं तो ये चाहता हूँ, देखिए ना, मैं अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक बहुत ऐसा शख्स हूँ जिसको दुनिया जानती है, अल्लाह की मेहरबानी से एक अच्छे घराने से ताल्लुक़ रखता हूँ, पढ़ा लिखा इंसान हूँ और किसी कंट्रोवर्सी में अपने आप को नहीं डालता। तो मैं ये समझता हूँ कि मैं नौजवानों को इसलिए बाहर लाना चाहता हूँ कि मैं एक मुतबादिल क़यादत पैदा कर सकूँ और जो इल्म जो भी अच्छा या बुरा मेरे पास मौजूद है, कमी या बेशी है उसमें, मैं चाहता हूँ कि नौजवान नस्ल आए, क़यादत करे पाकिस्तान की और ये उनका हक़ बनता है। और जब तक कि हम नया खून इस पाकिस्तान के अंदर इसकी आबियारी नहीं करेंगे तब तक जो है हम इसी तरह अंधेरे में टामक टोइयाँ मारते रहेंगे। इसलिए जो सियासत के मैदान में आपको जो नज़र आते हैं ये सारे वो सियासतदान हैं जो तकरीबन 30-40 साल से हम देख रहे हैं, तंग आ गए हैं, आँखें पक गई हैं, इनकी पार्टियां बदलते, इनके जो सियासी दाहो पेच और सियासी कलाबाजियां हैं वो देख देख के अब इनका किरदार भी हमारे सामने है, इनका अमल भी हमारे सामने है, इनका बातिन और ज़ाहिर सब हमारे सामने है। तो मैं अगर चाहता तो मैं तो किसी को भी ज्वाइन करके और अपने लिए अपना उल्लू सीधा कर लेता, लेकिन ये मेरा मंजिल नहीं है। मेरी मंजिल तो मेरे जवान नस्ल है। मैं चाहता हूँ कि वो आएँ, मैं उनकी तरबियत कर सकता हूँ वो करूँ और उसके नतीजे के अंदर एक ऐसी हमारे मुल्क को बाहर देखने में आए जिसको इंशाअल्लाह ताला ज़वाल ना हो। और ये कैसे मुमकिन है? आप नौजवानों को तंजीम साजी करने के लिए अगर कोई चाहता है आपकी पार्टी को ज्वाइन करना तो आप क्या उन्हें तरीक़ाकार बताएंगे? देखिए, मेरी वेबसाइट मौजूद है www.tjp.org.pk। इसी तरह फेसबुक के ऊपर हमारे पेजेस मौजूद हैं, ट्विटर के ऊपर मेरा अकाउंट है मोहम्मद अब्दुल्ला गुल के नाम से, और इसी तरह से जवानान पाकिस्तान के अगर सर्च करें आपको गूगल पे बहुत कुछ मिल जाएगा। और तकरीबन हर शहर में मैं समझता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह कहीं कम कहीं ज़्यादा लेकिन अच्छी तादाद में हमारे लोग अब बढ़ते जा रहे हैं, क्योंकि जूं एक लोगों को एहसास हो रहा है कि तमाम सियासी पार्टियां असल में तस्वीर का एक ही रुख थे, तो वो लोग उनसे किनारा कर रहे हैं। मैं समझता हूं कि पाकिस्तान में तब्दीली के लिए बहुत अच्छे लोग जो थे वो सामने आए थे और वो क्योंकि दूसरी पार्टियों को इतना तनकीद का निशाना बना चुके कि उनका ज़मीर अब गवारा नहीं करता कि वो उन पार्टियों में जाएं। तो उनको मैं दावत दूंगा कि वो आएँ, हमारे पास उनका मुतबादल मौजूद है, हम मिल के स्ट्रगल करेंगे, कोई बात नहीं। लेकिन बस ये है कुछ हमारे लिए भी मसाइल हैं कि असल में लोगों के साथ इतना गलत बयानी और इतने जो है वो उनको ऐसे सब्ज़ बाग दिखाए गए कि दूध का जला जो है वो छाछ भी फूंकता है। तो अभी हमारे लिए ये एक ज़रूर मसला है, लेकिन अल्लाह खैर करेगा। मैं कौन सा अपनी ज़ात के लिए कर रहा हूँ, अपने मुल्क के लिए कर रहा हूँ, अपने अल्लाह और अपने कुरान के लिए कर रहा हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलने की जसारत तो नहीं की जा सकती, लेकिन कोशिश ज़रूर की जाती है। तो यही हमारा मकसद है इंशाअल्लाह ताला। पाकिस्तान का जो अधूरा आज़ादी है, जो कि ख़ित्ता ज़मीन की शक्ल में तो मिली, लेकिन जिस मकसद के लिए पैदा किए गए थे, जिस निज़ाम को प्रैक्टिस करना था, जहाँ गरीब व अमीर में और ताकतवर और कमज़ोर में इंसाफ के तकाज़े बराबर हों, जब तक आप माशरे में इंसाफ नहीं लाएंगे, अमन और खुशहाली माशरे में नहीं आ पाएगी। जी बिल्कुल, हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल्ला हमीद गुल साहब। देखते रहिए ARP न्यूज़। अल्लाह हाफ़िज़।